خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے، جہاں ہیلا میں کامیابی حاصل کرنے کے بعد سویٹس اینڈ بیکر کے معروف برانڈ سن نے پھالیا میں اپنی برانچ کا آغاز کر دیا۔ برانچ کا باقاعدہ افتتاح اسسٹنٹ کمشنر پھالیا ساجد منیر گلیار نے کیا۔ افتتاحی تقریب کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے پھالیا پریس کلب رجسٹرڈ کے صدر ظفر عباس انجم نے کہا کہ جس کام کو محنت اور لگن سے کیا جائے اس میں کامیابی ملتی ہے۔ ہیلا میں بیکری اور سویٹس کی معیاری آئٹمز متعارف کروانے کے بعد ان بیکرز اینڈ سویٹس نے پھالیا میں دوسری برانچ کا آغاز کر کے نہ صرف ایک چیلنج کو قبول کیا، جس سے یہ امید رکھی جا سکتی ہے لوگوں کو ذائقہ کی دنیا کے اندر ایک اور بہتر ذائقہ ملے گا۔ اے سی پھالیا ساجد منیر کلیار، سرفراز احمد خان، ڈاکٹر محمد اقبال نے بھی شرکاء سے خطاب کیا، سن بیکرز اینڈ سویٹس کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اسی موقع پر پریس کلب رجسٹرڈ کے سیکرٹری جنرل مرزا قیصر فاروق، سینئر نائب صدر حاجی مدثر رشید، نائب صدر عدنان انصر گجر، جوائنٹ سیکرٹری سرفراز احمد تارڑ، شعیب مختار سمیت علاقہ بھر کی سماجی سیاسی شخصیات کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ زبیر احمد وڑائچ، سٹی 11 نیوز، منڈی بہاؤدین۔